बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। चीन ने हांगकांग के मामलात में मुदाखलत पर बरतानिया को बड़ी धमकी दे दी। पाकिस्तान की सलामती पर किसी भी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दो टोक ऐलान। वफाकी हुकूमत का बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर मादनी ज़खायर तलाश करने का फैसला। बिलियन ट्री मंसूबे की आलमी सतह पर पजीराई। इमरान खान दुनिया के लिए मशले राह करार। आलमी तंजीमों का एतराफ। शाम में इसराइली जंगी तैयारों की ईरान और हिजबुल्लाह की तंसीबात पर बमबारी। एक और ईरानी जनरल हलाक। अमरीकी सदर बनने के बाद पहले दिन से मुसलमानों पर पाबंदियां खत्म कर दूंगा, जो बाइडन ने बड़ा ऐलान कर दिया। सऊदी अरब का अकामा रखने वालों के लिए बड़ी खुशखबरी। जनूबी कोरिया का दफाई सैटेलाइट खला में भेजने का कामयाब तजर्बा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान नमाज जुमा आया सूफिया मस्जिद में अदा करेंगे। मुस्लिम लीग नून का ईद के बाद हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला। खबरों की तफसीलात में जाने से पहले एक नजर डालते हैं आज के सवाल की तरफ। तो नाजरीन, आज का हमारा सवाल यह है कि अगर मुल्क में दोबारा इलेक्शन हो तो आपका वोट किस पार्टी को जाएगा? नंबर 1 पीटीआई, नंबर 2 पीएमएलएन और नंबर 3 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। नाजरीन, इस सवाल का जवाब और साथ ही अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। चीन ने बरतानिया को खबरदार किया है कि हांगकांग के साथ हवालगी के मुआहदों को मनसूख करने पर इसे सख्त नताइज बर्दाश्त करना पड़ेंगे। आलमी खबरसां अदारे के मुताबिक बरतानिया में चीन के सफीर ने बरतानिया की जानिब से हांगकांग के साथ मुल्जमान की हवालगी के मुआहदे से दस्तबरदार होने के इकदामात की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा है कि मुआहदों की मौतली बैनुल अक़वामी कवानीन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है, जिसके बरतानिया को भी सख्त तरीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। चीन के सफीर ने बरतानिया की हुकूमत पर यह भी इल्जाम आयद किया है कि हांगकांग के साथ हवालगी मुअत्तल करके वो चीन के अंदरूनी मामलात में वाज़िया मुदाखलत कर रहा है। बरतानिया इस अमल से बाज रहे, वरना इसे चीन की जानिब से सख्त रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में एक बार फिर इस अज़म का इजहार किया है कि पाकिस्तान की सलामती पर किसी भी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाक फौज के ताल्लुकात आमा के अदारे ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनकाद हुआ, जिसमें मुल्क के दाखिली व खारजी सिक्योरिटी सूरत हाल और इलाकाई अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में अफवाज पाकिस्तान की पेशा वाराना सलाहियतों और तैयारियों को सराहते हुए सब्र इस्तक़लाल पर इन्हें खराज तहसीन पेश किया, जबकि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल और लाइन ऑफ कंट्रोल की सूरत हाल पर भी तफसीली बातचीत की गई। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। वफाकी हुकूमत ने बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर मादनी ज़खायर तलाश करने का फैसला कर लिया, जिसके लिए बलूचिस्तान मिनरल एक्सप्लोरेशन कंपनी लिमिटेड कायम की जाएगी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक ये कंपनी वफाक के ताउन से कायम की जाएगी। कंपनी के क़याम के लिए ICC की जानिब से मंजूरी दिए जाने का इम्कान है। काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास बुध को सुबह 11:30 बजे वज़ीर ख़जाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख की ज़ेर सदारत मुनक्कद किया गया। इजलास में 3 निकाती एजेंडे पर गौर हुआ। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका, फ्रांस, पेरिस की आलमी माहौलियाती तंजीमों ने वज़ीर आज़म इमरान खान के बिलियन ट्री सोनामी मंसूबे को सराहा। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने बिलियन ट्री सोनामी मंसूबे को आलमी सतह पर पजीराई मिलना शुरू हो गई। अमेरिका, फ्रांस, पेरिस की आलमी माहौलियाती तंजीमों के नुमाइंदों ने वज़ीर आज़म को तारीफी खत इरसाल कर दिया।
عالمی تنظیموں نے بلین ٹری منصوبے کی بنیاد پر وزیر اعظم عمران خان کو عالمی لیڈر قرار دے دیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ ماحولیات سے متعلق وزیر اعظم عمران خان کی کوششیں دنیا کے لیے مثال ہیں۔ وزیر اعظم کو موصول ہونے والے خط میں عالمی تنظیموں کا کہنا ہے کہ آپ کا ویژن عالمی ممالک کے لیے مشعل راہ ہے۔ آپ کے ویژن پر عمل کرتے ہوئے ماحولیاتی چیلنجز سے نمٹنا آسان ہوگا۔ کرونا بحران کے دوران بھی شجرکاری مہم کا سلسلہ بہترین اقدام ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ آپ کے حالیہ اقدامات سے کئی مسائل کا بیک وقت تدارک ممکن ہے۔ بلین ٹری منصوبے سے بے روزگاری، ماحولیاتی مسائل، پانی کی کمی جیسے مسائل حل ہوں گے۔ خبر کی اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ شام کی آبزرویٹری برائے انسانی حقوق نے کہا ہے کہ شام میں اسرائیلی جنگی طیاروں نے ایران اور حزب اللہ کی تنصیبات کو ایک بار پھر نشانہ بنایا۔ شام کے دارالحکومت دمشق میں اسرائیلی طیاروں سے کی گئی بمباری کے نتیجے میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ ان دھماکوں کے بعد شامی محکمہ دفاع کی جوابی کارروائی کے طور پر متعدد میزائل داغے گئے۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی ہیلی کاپٹروں نے بمباری میں حصہ لیا۔ اسرائیلی بمباری میں دارالحکومت کے جنوب میں واقع ایک ایرانی مرکز اور حکومت کے فضائی دفاعی نظام کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اسرائیلی بمباری یکے بعد دیگرے 2 بار کی گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق شام میں اسرائیل کی تازہ بمباری کے نتیجے میں ایک ایرانی جنرل کے ہلاک ہونے کے بارے میں بھی معلومات موصول ہوئی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ڈیموکریٹ پارٹی کے صدارتی امیدوار جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ وہ منتخب ہو کر مسلمانوں کو اپنی انتظامیہ میں شامل کریں گے۔ مسلمان صحت اور فوج سمیت ہر شعبے میں نمایاں خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے امریکی مسلمانوں کی ایک تنظیم کے ساتھ اپنی تقریب میں ملین مسلم ووٹر سے خطاب کرتے ہوئے کی۔ صدارتی امیدوار جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ اگر وہ صدر بنے تو روزمرہ کے معاملات پر امریکی مسلمانوں کی تجاویز اور خدشات کو پیش نظر رکھیں گے اور مسلمانوں کو اپنی انتظامیہ میں بھی شامل کریں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ امریکی مسلمان بھی فیصلہ سازی میں شراکت دار ہوں۔ منتخب ہوا تو پہلے دن مسلمانوں پر پابندیاں ختم کر دوں گا۔ صدر بننے کے بعد ہماری پہلی ترجیح ہوگی کہ مسلمانوں کی ترجیحات اور خدشات کو سنا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں کرونا وائرس کی وجہ سے بیرون ملک سے لوگوں کی آمد کا سلسلہ ابھی تک بحال نہیں ہوا، جبکہ مملکت میں موجود غیر ملکیوں کی ان کی مرضی سے مرحلہ وار خصوصی پروازوں کے ذریعے واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ عرب میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق ایوان شاہی کی جانب سے تارکین کے لیے خصوصی امارات کا اعلان ہونے کے بعد وہ افراد جو چھٹی پر وطن گئے ہوئے ہیں مگر 20 مارچ کے بعد پروازوں پر پابندی کی وجہ سے دوبارہ مملکت نہیں آ سکے، ان کے احکاموں کی مدت میں 3 ماہ کی توسیع کے احکامات صادر ہو چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جنوبی کوریا نے اپنا پہلا دفاعی سیٹلائٹ کامیابی کے ساتھ خلا میں بھیج دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا اپنے پڑوسی ملک شمالی کوریا کے خلاف اپنی دفاعی صلاحیتیں بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت جنوبی کوریا نے اپنا پہلا دفاعی سیٹلائٹ اناسیس-2 خلا میں بھیجنے کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ رپورٹ کے مطابق جنوبی کوریا پرائیویٹ راکٹ کمپنی اسپیس ایکس کی مدد سے دفاعی سیٹلائٹ خلا میں بھیجنے کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ اناسیس-2 سیٹلائٹ امریکی ریاست فلوریڈا کے ایئر فورس اسٹیشن سے شام 5:30 پر خلا میں بھیجا گیا ہے، جس کے بعد جنوبی کوریا اپنا دفاعی سیٹلائٹ رکھنے والے 10 ممالک کی فہرست میں شامل ہو گیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ترک صدر نماز جمعہ آیا صوفیہ مسجد میں ادا کریں گے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مسجد کی تیاری کا جائزہ لینے ترک صدر رجب طیب ایردوان نے آیا صوفیہ کا خصوصی دورہ کیا۔ آیا صوفیہ مسجد میں 24 جولائی بروز جمعہ سے باقاعدہ 5 وقت کی نماز کی ادائیگی اور ترک صدر رجب طیب ایردوان نماز جمعہ آیا صوفیہ میں ادا کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق تاریخی اہمیت کی حامل آیا صوفیہ کو مسجد میں تبدیل کرنے کے بعد
ترک صدر رجب طیب اردوان آیا صوفیہ پہنچ گئے اور مسجد کے تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے عید کے بعد پارلیمنٹ کے اندر اور باہر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ کی مشترکہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا، جس کی صدارت چیئرمین نون لیگ راجہ ظفر الحق اور پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف نے مشترکہ طور پر کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ عید کے بعد پارلیمان کے اندر اور باہر حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔